वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फरा। और आज हम मादुरी ज़ुबानों के हवाले से बात करें। ये इतना बड़ा टॉपिक है, बात सिर्फ एक है कि हमें अपने आप से जुड़ने की ज़रूरत है और उसके लिए ज़रूरी है कि हम वो जो जिस जगह पे हमने आँख खोली है, जिस जगह से ज़मीन से हमारा ताल्लुक़ है, उससे जुड़ी हुई जो सारी बातें हैं उनसे दूर ना हो, क्योंकि जब हम उनसे दूर होते हैं तो इंसान के अंदर एक खला, एक कमी पैदा हो जाती है जो कि फिर किसी तरह पूरी नहीं होती। सो मृदा, आपसे नहीं बात हो सकी थी पिछली ब्रेक में, कुछ जहेज़ का तस्करा चल रहा था कि पंजाब जो है ना वो काश के ये ट्रेडिशन पंजाबी भी सीखें कि जो हमारे बलोच और सिंध में है, पख्तून में है कि जहेज़ नहीं दिया जाता लड़की ऐसे को। ही है, कुछ पंजाबी तो इसको लानत भी कहते हैं, लेकिन कुछ पंजाबी बड़े शौक से लेते भी कुछ नेमत भी समझते हैं जी, कुछ इसको जो है रहमत भी समझते हैं। रहमत भी समझते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन ये है कि मेरा ज़ाते खुद यही ख्याल है कि जहेज़ वाकई ही एक लानत है, इसको ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि बेटी वालों पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बर्डन होता है, तो एक जहेज़ वाला जो है बहुत ज़्यादा एक बोझ पड़ जाता है। तो मेरे ख्याल से ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आज के इस प्रोग्राम से तो मैं बिल्कुल, देखें अगर सिंधी, बलोची, पख्तून जो है वो ट्रेडिशनली इसको रख सकते हैं तो हमारे भी आना चाहिए। हमारे यहाँ तो वरी दिखा दिखा के ही मर जाते हैं जी, ए वरी ए जोड़े ने, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। ये देखिए ये पंजाब के लोग जो हैं जो जहेज़ से जुड़े हुए हैं वो आपके और इदा की बात के साथ एग्री होते हैं या नहीं होते? जनूबी पंजाब भी इसमें शामिल है। जनूबी पंजाब भी पंजाब में ही है, वो सिंध में है। बल्कि मैंने ये भी नोटिस किया है कि कुछ जगहों पे ना स्पेशली डिमांड की जा रही होती है कि हमें ऐसा सूट चाहिए या हमें ये वाले कपड़े चाहिए, ऐसे जूते चाहिए दूल्हे की माँ को या फलां को। भाई सूटों तक बात रुके तो रुक भी जाए, अब तो लोगों ने ज्वेलरी तक ले आए हैं और गाड़ियाँ हर इसमें एक और बात भी है। बात ये है कि ये हुआ क्यों है, इसको फैलाव में भी हम देखें ना, बाज़ औक़ात ये होता है कि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मैं होंडा अकॉर्ड या मर्सिडीज़ या फला मैं गाड़ी ले सकूँ, या मगर मैं देखे कोशिश करूँगा, कहीं से लोन लूँगा, उधार लेके वो गाड़ी में चलानी शुरू कर दूँगा। जहेज़ सेम मैं ज़ाती हैसियत में यही हुआ कि उसने एक मोहल्ले में एक शादी हुई तो उन्होंने कहा इसने बेटी को बड़ा जहेज़ दिया था, तो अब मैं भी कोशिश करूँगा कि अपनी बेटी या अपनी बहन को वो जहेज़ देने की कोशिश करूँगा। इस टैबो को जब तक कोई नहीं तोड़ेगा कि नहीं, जो मतलब मैंने अगर शादी की तो मैंने भी जहेज़ तो नहीं लिया, मैंने ये नहीं कहा कि आप मुझे जो है ये चीज़ चाहिए वो चीज़ चाहिए, मगर अब डिमांड होती है, लड़का डिमांड करता है कि जी लड़की इतनी पढ़ी लिखी भी है, सब कुछ है, उसके पास प्रोफेशनल डिग्री है, ये है वो उसको काफी नहीं समझ रहा। देखिए ना भी हो, ये प्रोफेशनल डिग्री के मतलब ये नहीं है कि प्रोफेशनल डिग्री है इसलिए जहेज़ नहीं लेना। जहेज़ इसलिए नहीं लेना क्योंकि इस्लाम में निकाह की सारी जिम्मेदारी मर्द के ऊपर है, मर्द ने कफालत करनी है, औरत को उसने निकाह में लेकर आना है, वो पढ़ी लिखी है या नहीं पढ़ी लिखी है या जो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। आप निकाह कर रहे हैं तो इस्लामी तरीके से। जो स्कॉलर्स हैं वो ये कहते हैं कि ये हिंदू कल्चर से यहाँ पे आया, चूंकि हम दूर थे, हम तक नहीं पहुँच सका, आप लोगों ने से यहीं से रोक लिया। नहीं, वो देखिए सिंध में तो हिंदू कल्चर है इतना ज्यादा, मैं कह रहा हूँ हम अपने कल्चर से इतनी मोहब्बत करते हैं, हमने उसमें मिलावट नहीं होने दी। आपने अडॉप्ट किया बहुत सारी चीजें। गुड, दैट इज अ गुड लर्निंग आज के इस शो में से। लेकिन जाते जाते रिदा, हम इधर से शुरू करते हैं, पंजाबी का कुछ हमें कुछ कलाम, कुछ बातें सुनाएं, फिर हम सराइकी की तरफ जाएंगे। पाकिस्तान जो है तकरीबन 74 शायरी सुनानी है आपने? शायरी सुनानी है। अच्छा, शायरी को सुना दूं। अच्छा, पंजाबी की उर्दू की सुना दूं? अब नहीं पंजाबी, उर्दू भी तो एक हमारी कौमी जुबान, मादरी जुबान है, वो भी मादरी जुबान है ना, बिल्कुल है, लेकिन हमारी नेशनल लैंग्वेज, हाँ वो भी इसलिए उर्दू भी, उस उर्दू को हम नेशनल लैंग्वेज के उसमें रखते हैं कि वो एक अंडर द अम्ब्रेला, उसके बहुत सारी जुबानें। ये जो 74-74 जो जुबानें पाकिस्तान में बोली जाती हैं उसमें उर्दू भी शामिल है, जाहिर है, तो वो भी इसका मतलब कि मादरी जुबान तो वो भी है, परसेंटेज है जो उर्दू उनकी माँ बोली है, तो उनको भी उर्दू तो हम सब की माँ बोली है एक तरह से, क्योंकि हमारी तो नेशनल लैंग्वेज। मैंने पंजाबी की सुनाई है, अब उर्दू की सुना देती हूं। अच्छा चलें, देखिए ये पंजाबियों का मसला है कि उन्हें पूरी पंजाबी थोड़ी देर के बाद उनकी पंजाबी खत्म हो जाती है। अच्छा, इसमें मैं थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करूंगी ऐसी। अच्छा, एक गजल है कि नित तेरी याद की सड़कों पे भटक जाती हूँ, नित तेरी याद की सड़कों पे भटक जाती हूँ, और फिर इतना मैं चलती हूँ कि थक जाती हूँ।
تو مجھے سوچتا رہتا ہے بدن تک میرے، تو مجھے سوچتا رہتا ہے بدن تک میرے، اور میں پگلی تیری روح تلک جاتی ہوں۔ واہ، کیا عورت اور مرد کا المیہ آپ نے بیان کیا۔ ویسے کرتی ہوں میں ہر بات روانی سے ردا، ویسے کرتی ہوں ہر بات میں روانی سے ردا، نام لیتے ہوئے تیرا میں اٹک جاتی ہوں۔ واہ واہ واہ، بہت خوبصورت۔ لیکن دیکھیے اب یہ جو آپ نے دوسرا شعر بولا نا، کوئی مرد نہیں لکھ سکتا، یہ خاتون کا ایکسپریشن آئے گا تو ہی یہ بات جو ہے یہ ادب میں آئے گی۔ جی سرائکی میں سلمان۔ جی سرائکی میں ہمارا ویسے تو بہت ساری چیزیں آج کل تو سرائکی میں نظم گیت ہے۔ میں اب ایک دوڑھا ہماری بہت قدیم جو ہے وہ صنف سندھی میں بھی ہے اور ہماری پاکستان کے ڈفرینٹ زون، وہ میرا اپنا ایک آپ کو سنت۔ کیوں کھلدے ہیں ساری حالت تے اساں لاندھے سج شہزاد حصے، آ ہجر تو جان چھڑا ساری ایہو ول ول تے فریاد حصے، اے خبر ساکوں تیرے دل دے وچ اصل سارے جگ دے بعد حصے، بس اتنا دس ون تو ساکوں تیکو وسر گئے ہیں یا یاد حصے۔ تینکو وسر گئے ہیں یا یاد حصے، یا یاد ہے سے۔ اچھا کیا بات ہے، اب یہ مطلب بولنا نہیں آئے گا لیکن سمجھ آ گئی کہ تمہیں یاد ہے ہم کہ بھول گئے بھول گئے ہیں بالکل ایسے ہی۔ جی ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر منظور صاحب، سندھ کا کوئی ہمیں؟ ہاں سندھ میں چونکہ میں شاعر تو نہیں ہوں، میں لیکن آپ ہمیں سندھ کا اتنا شاہ لطیف کے حوالے سے ہی شعر سناؤں گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم اپنی زبان اور کلچر اور دھرتی سے بڑا محبت رکھتے ہیں، تو ان کا ایک بڑا مشہور شعر ہے کہ سجن ای ساڑی کہیں اڑاسی وسرے، سجن ای ساڑی کہیں اڑاسی وسرے، حیف تنی کہ ہوئے وطن جنی وساریو، یعنی ساجن اور جو ہے دیس کوئی بھول سکتا ہے کیا، اور جو بھولتا ہے اپنا دیس اس پر جو ہے حیف ہو، لعنت ہو اس پر، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے شیخ ایاز کا میں ایک سناؤں گا کیونکہ وہ محبت کے شاعر ہیں، اور سندھ ان کا بھی محور اور مرکز مجازی شاعری بھی ہے، اور پھر سندھ کے ساتھ بھی ان کی جڑت جو ہے وہ قابل ذکر ہے۔ سندھ کھاں آیاز جی شاعری اجائیا، کائنات جی خوشبو سندھ میں سمائیا۔ ایک اور شعر ہے کہ محبت ساں محبت کر، محبت ساں محبت کر، چھو تو اوا کائنات جی تخلیق جو باعث آ، چھو تو اوا خدا ہے، ऐं خدا محبت کا سوا ॿियो कुझु बि न आहे، ॿियो कुझु बि न आहे۔ ایک اور شعر ہے کہ یہ جب قتل و غارت تھی، اور آج بھی دیکھیں غزہ میں اور مختلف جگہوں پر انسانوں کو انسان کس طرح سے قتل و غارت کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے انہوں نے لکھی تھی، او انسان کنکھے تھو ماری، کس کو مار رہے ہو، ہی جو مانو جو بچڑو ہے، یہ جو انسان کا بچہ ہے، ہی جو پتھر کھاں ڈاڈھو ہے، یہ پتھر سے بھی مضبوط ہے، کومپل خاں بھی کچڑوا، کومپل سے بھی بہت نرم ہے، ٹھیک ہے، او حیوان کنکھے تھو مارے، کس کو مار رہے ہو۔ تو یہ پوری لمبی ہے نظم، مگر میں نے اس کا جو بنیادی کریکس ہے وہ نکالا ہے۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت۔ آخر میں او حیوان کس کو مار رہے، یہ حیوان ہی ہے نا، انسان کا کام نہیں ہے کہ انسان کو مارے۔ بالکل، بہت خوبصورت۔ ایک اور میں ایک تنویر عباسی کا چھوٹا سا ہے جو کہ یکجہتی کے حوالے سے، تو ہک آہیں تم ایک ہو، ماں ہک آیا میں ایک ہوں، ہو ہک ہے اللہ ایک ہے، سب ہک آئے ہوں، ہم سب ایک ہیں۔ خواجہ غلام فرید کا بھی اسی اس میں خواجہ صاحب کا ایک شعر ہے حضرت خواجہ غلام فرید کا، وہ کہتے ہیں کہ ہک ہے ہک دی دم دم چھکے، جیڑا ہک نو ڈوں کر جانے وہ کافر مشرک ہے۔ واہ کیا بات ہے۔ اور میرا بھی توحید کا نظریہ یہی ہے کہ وہ جو اللہ تو ایک ہے، لیکن وننس آف سسٹم کہ سب کے لیے وہی نظام جو اسی اللہ کا انصاف اور انصاف، اس میں تفریق نہیں ہے، اونچائی نیچائی نہیں ہے، یہ ہے وننس جو کہ ہونی چاہیے۔ جی ڈاکٹر صاحب جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بات کی، ہمارے شاعر ہیں مصطفیٰ کلی صاحب، وہ بھی اسی طرح انسان دوستی کے حوالے سے، جوان نہیں جنگانی بدیں بولی، جوان نہیں جنگانی بدیں بولی، کہے وتی دوستے مردمان رولی۔ یہ جو جنگ و جدل کی باتیں یہ ٹھیک نہیں ہیں، اس میں ہم خود ہی مر رہے ہیں، ہم خود ہی برباد ہو رہے ہیں۔ ایک اور شعر کہیں اور پر ہمارے ایک شاعر نے کہا تھا، منا مچار مپکیری جنڈ شال تہا، منا مچار مپکیری جنڈ شال تہا، محستم بادشاہ بلکہ وتی خیال تہا۔ مجھے اس طرح فقیری کے روپ میں مت دیکھیں، ہو سکتا ہے میں اپنے خیالوں میں ایک بادشاہ ہوں۔ واہ
کیا بات ہو سکتا ہے. عبدالمجید گوادری کا کہ اردو ترجمے کے ساتھ میں سنا. تیری چاہت کے آرزو کے سوا، تیری چاہت کے آرزو کے سوا اور کوئی گناہ نہ کر سکے. ظلمت شب میں فریاد و ہا کے سوا ہم کوئی سحر بپا کر نہ سکے. راز غم دل چھپانے کے لیے، راز غم دل چھپانے کے لیے امہا و بکا کر نہ سکے. عمر گزری ہے شہر میں ان کے، عمر گزری ہے شہر میں ان کے، مگر ان سے کوئی رسم و راہ کر نہ سکے. واہ ایک کی آرزو تھی وہ تیری، ایک کی آرزو تھی وہ تیری، اس کے سوا ہم کوئی دعا کر نہ سکے. کیا بات ہے. مجید خدا لم یزل کے سوا ہم کوئی دوسرا سجدہ ادا کر نہ سکے. واہ کیا بات. اسی کے اوپر بابا ابو ذری کا پنجابی اور ہوئی ان کا ایک شعر ہے اسی کے اوپر جو انہوں نے کہا. وہ کہتے ہیں کہ خود نو دلاسے دین لئی جھگیاں دے بادشاہ، خود نو دلاسے دین لئی جھگیاں دے بادشاہ، پترا نو راجے آکھ دے دھیاں نو رانیاں. کیا بات ہے. ہاں کیا بات ہے. یہ لیکن پنجابی کا ان کا ایک بڑا معروف شعر ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سلیم صاحب، رضا، بہت شکریہ. ڈاکٹر ضیاء، ڈاکٹر منظور، آپ سب لوگ آئے. یہ جیسا کہ پہلے تو ہم 21 فروری مادری زبانوں کے دن ہے، تو پورے پاکستان کو جو جو اپنی زبانیں بولتے ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. اور زبانوں کو جو پہلا دشمن ہے زبان کی معدوم ہونے کا، وہ خود بولنے والا ہے اپنی زبان. جی اگر وہ اپنی زبان کو خود نہیں بولے گا تو پھر وہ زبان معدوم ہو جائے گی. جی تو سب سے پہلے تو ہمیں اپنے آپ یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں اپنی زبان سے محبت ہے، اور آپ بھی بولیں اپنے بچوں کو خاص طور پر. اور چھوٹی عمر میں بچے جلدی پک کرتے ہیں. بالکل. کم از کم انگریزی سے کوئی نہیں روکتا، اردو ہماری قومی بھی زبان ہے، ہمارے رابطے کی بھی زبان ہے، وہ بھی ضرور بولیں، اور زبانیں بھی سیکھیں، مگر اپنی زبان کو جو ہے اس مقابلے میں یہی میسج ہے کہ آپ کو ساری زبانیں سیکھنی چاہیے. انگریزی تک نہ رکیں، آپ فرینچ بھی سیکھیں، جرمن بھی سیکھیں، آپ کو ہر زبان آنی چاہیے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنی مادری زبان جو ہے وہ بھول جائیں یا اپنی قومی زبان بھول ایک جائیں. لائن کا کوٹیشن ہے، وہ چونکہ پروگرام ختم ہو رہا ہے، سب کے لیے آج کے دن کے حوالے سے پیغام ہے کہ لو یور مدر لینگویج ایز یو لو یور مدر. واہ کیا بات ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ سب کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت لیں گے. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.